بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كوز كومپٹیشن میں آپ کا تہ دل سے استقبال ہے. اللہ آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی نصیب فرمائے. سوالات شروع کرنے سے پہلے کچھ شرائط جو آپ کے اسکرین پہ دکھائی دے رہے ہیں. پہلی شرط, سارے سوال کے جواب اسی ویڈیو کے کامنٹ باکس میں دینا ہوگا. دوسری شرط, 10 جواب کے بعد آپ اپنا نام, اپنے والد کا نام اور مکمل ایڈریس اور پتہ ضرور لکھیں. تیسری شرط, 20 دن ایڈریس اور پتہ ایک جیسے ہی ہو. آخری اور فائنل شرط, فائنل ایگزام لائیو ویڈیو کے ذریعے ہوگا. آخر میں ایک وضاحت ہے, لکھنے میں یا بولنے میں یا تحقیق میں کوئی غلطی ہو جائے, اللہ سے دعا ہے کہ ہماری غلطی اور کوتاہیوں کو معاف فرمائے. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں سوالات جو آپ کے اسکرین پہ ہے. سوال نمبر 1, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد قرآن پاک میں کتنی بار آیا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد قرآن میں کتنی بار آیا؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ ہیں, آپشن اے 4 بار, آپشن بی 6 بار, آپشن سی 2 بار, آپشن ڈی 1 بار. دوسرا سوال آپ کے اسکرین پر یہ رہا, ہجرت کے وقت انعام حاصل کرنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کس نے کیا تھا؟ ہجرت کے وقت انعام حاصل کرنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کس شخص نے کیا تھا؟ آپشنز آپ کے اسکرین پہ یہ ہیں, آپشن اے ورقہ بن نوفل, آپشن ڈی, آپشن بی ابو لہب, آپشن سی سراقہ بن مالک, آپشن ڈی ابو جہل. سوال نمبر 3 آپ کے اسکرین پر یہ ہے, ہجرت کے وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون سے صحابی تھے؟ ہجرت کے وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون سے صحابی تھے؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ رہے, آپشن اے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ, آپشن بی حضرت علی رضی اللہ عنہ, آپشن سی حضرت عمر رضی اللہ عنہ, آپشن ڈی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ. سوال نمبر 4 آپ کے اسکرین پر یہ ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کون سی زوجہ محترمہ یعنی بیوی ہے جس کا نکاح آسمانوں پر ہوا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کون سی زوجہ محترمہ, زوجہ مطہرہ یعنی بیوی, جس کا نکاح آسمانوں پر ہوا؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ ہے, حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہا, آپشن بی حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا, آپشن سی حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ عنہا, آپشن ڈی حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہا. سوال نمبر 5 آپ کے اسکرین پر یہ ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے
خوبیاں کتنے تھے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبیاں کتنے تھے؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ ہیں، آپشن اے دو، آپشن بی ایک، آپشن سی چار، آپشن ڈی چھ۔ سوال نمبر چھ آپ کے اسکرین پر یہ ہے، وہ کون سے صحابی ہے جس کی ہدایت کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی؟ وہ کون سے صحابی ہے جس کی ہدایت کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی تھی؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ رہے، آپشن اے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، آپشن بی حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ، آپشن سی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ، آپشن ڈی حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ ساتواں سوال آپ کے اسکرین پر یہ رہا، وہ کون سے صحابی ہے جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری ایام میں امامت کا حکم دیے تھے؟ وہ کون سے صحابی ہے جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری ایام میں، آخری دنوں میں امامت کا حکم دیے تھے؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ ہیں، آپشن اے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، آپشن بی عبداللہ بن جابر رضی اللہ عنہ، آپشن سی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ، آپشن ڈی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ۔ آٹھواں سوال آپ کے اسکرین پر یہ رہا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبنا بیٹے کا نام کیا تھا؟ متبنا لے پالک، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبنا بیٹے کا نام کیا تھا؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ ہے، آپشن اے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ، آپشن بی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ، آپشن سی حضرت انس رضی اللہ عنہ، آپشن ڈی حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ سوال نمبر نو آپ کے اسکرین پر یہ رہا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں سب سے پہلے کون سی مسجد تعمیر کی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں سب سے پہلے کون سی مسجد تعمیر فرمائی؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر، آپشن اے مسجد نبوی، آپشن بی مسجد قباء، آپشن سی مسجد عائشہ، آپشن ڈی مسجد قبلتین۔ سوال نمبر دس آپ کے اسکرین پر یہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے کس بادشاہ نے شاہی تحفہ بھیجا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے کس بادشاہ نے شاہی تحفہ بھیجا؟ آپشنز آپ کے اسکرین پر یہ ہیں، آپشن اے نجاشی، آپشن بی قیصر، آپشن سی کسرا، آپشن ڈی مقوقس۔